नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के यूनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत ही अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा करने की कोशिश करूँगा और कुछ ख़बरें रखूँगा। सबसे पहले आज जो बड़ी ख़बर ये आ रही है कि हुकूमत ने शाहीन बाग के मुजाहिरीन से बातचीत की तजवीज़ पेश कर दी है और कहा है कि वो एक खाका तैयार करेंगे। उसकी क्या तफसीलात है वो जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा बिल गेट्स की एक बेटी मुस्लिम नौजवान से शादी रचाने को तैयार हो चुकी हैं, उस पर भी हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। आज बजट पेश कर दिया गया जिस पर आज सारा दिन बहस हो रहा है, सोशल मीडिया में इसी पर बहस है। एक जानिब बजट पेश कर रहा है तो वहीं उत्तर प्रदेश में एक मां ने 4 बेटों के साथ जहर खाकर खुदकुशी कर ली है। सबसे अफसोसनाक खबर आ रही है। जानते हैं कि बजट में क्या तफसीलात है, ये तो मैं शाम में बयान करूंगा, लेकिन ऐसे हालात क्या है। इसके अलावा कोरोना वायरस की वजह से रूस में बोसो किनार पर पाबंदी लगा दी गई है। आपको चेहरा छुपाना होगा, आप हाथ नहीं मिला सकते एक दूसरे के साथ, ऐसी कुछ पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। इसके अलावा बहुत सारे वीडियोस और तस्वीर मुझे इस वक्त भारत के मुख्तलिफ इलाकों से आई हुई हैं। उसमें पटना की वो वीडियो भी है जिसमें एक वीडियो को लेकर के बहुत सारे लोग हिंदू मुस्लिम फसादात कहने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि उसकी हकीकत कुछ और है। वो भी मैं तफसीलात आप लोगों के सामने रखूँगा। असुद्दीन ओवैसी बीदर क्यों गए उस पर भी बहस होगा, वो भी तस्वीर रखी जाएंगी और गया के शांति बाग की भी तस्करा आज होगा। तो नाज़रीन उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। हमारे 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के दौड़ में शामिल हो जाएं, मिशन में शामिल हो जाएं। नए अफराद को सीधी बात के सब्सक्राइबर्स जितनी तादाद में हो सकते उतनी तादाद में बनाएं ताकि सच और सच्चाई, हक़ और हकीकत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन इसी ताउन के साथ साथ हमने बारहा आप लोगों से इदारे को माली एतबार से मजबूत बनाने का बारहा आप लोगों से अपील कर रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि आप लोग करेंगे। और जो लोग कर चुके हैं हम उसके शुक्रगुजार हैं, लेकिन जो हमारी उम्मीद है उस उम्मीद का जो है कोई ख़ास फ़ीसद मौसूल नहीं हो रहा है। इस वजह से हम लोग जो अभी तक इस जानिब तवज्जो नहीं किए हैं उनसे यही दरख्वास्त करते हैं कि वो ज़रूर डिस्क्रिप्शन में जाएँ और जो मोबाइल नंबर दिया गया है उस पर अपना पैगाम भेजें। बहरकैफ नाज़रीन आइए सबसे पहले शांति बाग की बात करते हैं। गुज़िश्ता 15 दिसंबर से शहरियत तरमीमी कानून के ख़िलाफ़ शाहीन बाग में मुज़ाहरा कर रही ख़वातीन की मेहनत रंग लाती हुई नज़र आ रही है। मरकज़ी हुकूमत जो अब तक इन मुज़ाहिरीन से कोई बात नहीं करना चाहती थी बिलाखिर बातचीत के लिए तैयार हो गई है। मरकज़ी वज़ीर क़ानून रविशंकर प्रसाद ने हफ्ते के रोज़ एक ट्वीट करके जानकारी दी कि वो शाहीन बाग के मुज़ाहिरीन से गुफ्तशुनीद करने के लिए तैयार हैं। रविशंकर प्रसाद ने शाहीन बाग के मुजाहिरीन के साथ बातचीत की तजवीज़ पेश करते हुए एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि वो एक खाका तैयार करेंगे जिसके तहत शाहीन बाग के मुजाहिरीन से बातचीत की जाएगी। मरकज़ी वज़ीर क़ानून ने ट्वीट में यह भी लिखा है कि बातचीत के ज़रिए मुजाहिरीन के अंदेशों को दूर किया जाएगा और उन्हें बताया जाएगा कि इसका कोई नुकसान हिंदुस्तानी शहरियों पर नहीं होगा। रविशंकर प्रसाद का यह बयान शाहीन बाग मुजाहिर से जुड़े सभी लोगों के लिए कामयाबी करार दिया जा रहा है, क्योंकि अब तक मोदी हुकूमत में शामिल वज़रा मुजाहिरीन को तनकीद का निशाना ही बना रहे थे, उन्हें मुल्क दुश्मन जाहिर करने की कोशिश कर रहे थे। हत्ता कि मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने भी एक इंतखाबी रैली के दौरान शहरियत कानून के खिलाफ शाहीन बाग में चल रहे मुजाहरे पर तल्ख बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि बागबरपुर में EVM का बटन इतने गुस्से के साथ दबाना कि करंट शाहीन बाग के अंदर लगे, लेकिन अब महसूस हो रहा है कि शाहीन बाग का करंट इस वक्त जो है खुद BJP नेताओं को लगता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से आखिरकार रविशंकर प्रसाद को ये ट्वीट करने पर मजबूर किया गया। इस ट्वीट के बाद लगातार तबसरे जारी हैं कि क्या होगा, क्या ये कोई मनसूबा बंद होगा या उसमें शाहीन बाग की ख़वातीन की बातें सामने लाई जाएंगी, वो जो मुतालबात करेंगी वो सामने रखी जाएंगी, या फिर अपना ही रोना रो करके BJP हुकूमत मरकज़ी हुकूमत हमेशा की तरह जो है वहाँ से निकल जाएगी। इस तरह की जो है अलग अलग तबसरे आ रहे हैं। देखते हैं कि अब ये कब गुफ्तगू करते हैं और क्या गुफ्तगू करते हैं। बहरकैफ नाज़रीन एक और अहम तरीन ख़बर वो ये है कि आज आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि बजट पेश कर दिया गया है साल 2020 का, और इसको लेकर के मुख्तलिफ तबसरे उसकी एक लंबा बयान आज जो है निर्मला सीतारमण ने दिया और उस पर जो बहस है अब इसमें
ٹیکس کی چھوٹ کی بات کہی جا رہی ہے، بہت ساری تفصیلات اس میں آئے ہیں، جبکہ اس میں کہیں بھی غریب نظر نہیں آ رہا ہے۔ اور ایک طرف شیئر بازار کی بھی حالت آج خستہ ہو گئی ہے، ایک طرف بجٹ پیش کیا گیا، سینسیکس 741 پوائنٹ پر نیچے اتر گیا ہے، اور بہت ساری چیزیں اس وقت پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہیں۔ بجٹ پیش کر دیا گیا ہے۔ اس درمیان میں اتر پردیش کے ضلع فتح پور کے شانتی نگر کالونی سے ایک بہت ہی افسوسناک خبر یہ آتی ہے کہ خاتون نے اپنے 4 بچوں کو زہر کھلانے کے بعد خود زہر کھا کر خودکشی کر لی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ شانتی نگر کالونی میں رام بھروسے کی بیوی شیاما دیوی 42 نرنکاری بالکلہ انٹر کالج میں کھانے پکانے کا کام کرتی تھی۔ رام بھروسے نشے کا عادی تھا اور کوئی کام نہیں کرتا تھا، جس کی وجہ سے میاں بیوی میں آئے دن تنازع ہوتا رہتا تھا۔ پولیس کے مطابق شیاما نے 2 دن قبل پہلے اپنے 4 بیٹوں کو زہر کھلایا، پھر خود کھا لیا، اور پولیس کو اس کی اطلاع 2 دن بعد سنیچر کو اس وقت لگی جب پڑوسیوں نے مکان کے اندر سے بدبو آنے کی شکایت پولیس سے کی۔ مہلوکین کی شناخت شیاما 45، پنکی 21، پریانکا 14، ورشا 12 اور ننکی 10 کے طور پر ہوئی ہے۔ پولیس نے شوہر رام بھروسے کو گرفتار کر لیا ہے۔ تو ناظرین، ایک طرف بجٹ پورے ملک کا پیش کیا جا رہا ہے، دوسری طرف غربت اور پریشانی اور مسائل زندگی اس قدر زیادہ بڑھ جاتی ہیں کہ خواتین اپنے تمام لڑکوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اولاد کے ساتھ خودکشی کرنے پر مجبور ہو رہی ہیں۔ اس جانب بھی جو ہے حکومت کو سنجیدگی سے دیکھنا پڑتا ہے۔ بجٹ چونکہ تمام لوگوں سے وابستہ ہونا چاہیے، لیکن اس بجٹ کو دیکھنے کے بعد یہ محسوس کیا جا رہا ہے، تبصرے یہ سامنے آ رہے ہیں کہ اس میں نہ غریب کا خیال رکھا گیا ہے، نہ متوسط طبقے کا خیال رکھا گیا ہے، نہ کسانوں کا طبقہ رکھا گیا ہے، اور نہ ہی روزگاری دینے کی کوئی وعدہ کیا گیا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ بجٹ بھی صرف امیروں کے لیے ہوگا، اس طرح تبصرہ آ رہا ہے۔ بہرکیف اس کی تفصیلات میں انشاءاللہ تفصیل سے رکھتا ہوں شام میں ویڈیو نیوز میں۔ اس کے علاوہ ناظرین، اب میں آگے بڑھتا ہوں۔ ایک تازہ ترین خبر اس ریکارڈنگ کے بیچ میں اس وقت مجھے آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے شاہین باغ سے۔ شاہین باغ میں فائرنگ کر دی گئی ہے، ایک ملزم کی جانب سے فائرنگ کرنے کی خبر سامنے آ رہی ہے، اور فائرنگ کرنے والا نوجوان کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اس وقت آپ اسکرین پر اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اسکرین میں دکھایا جا رہا شخص وہ ہے جس نے ملزم ہے، اور شاہین باغ میں مظاہرے میں اس نے فائرنگ کی ہے۔ اس فائرنگ کی وجہ سے افراتفری کا ماحول پیدا ہو گیا ہے۔ اس فائرنگ میں کسی کے زخمی ہونے کی خبر تو موصول نہیں ہو رہی ہے، لیکن فائرنگ کرنے والے شخص کو پولیس نے حراست میں لیا۔ شاہین باغ میں مظاہرین بڑی تعداد میں جمع ہیں اور کسی بھی حال میں اس مقام کو خالی نہیں کرنا چاہ رہے ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کل جو حالات پیش آئے جامعہ ملیہ کے احاطے میں، وہاں پر جو ہے وہاں کے طلباء پر ایک شخص نے، سرفرے شخص نے جو ہے فائرنگ کر دی تھی، ایک شرپسند نے، جس کا تعلق ہندوتوا تنظیموں سے کہا جا رہا ہے۔ اب چونکہ حالیہ یہ خبر آئی ہے، ریکارڈنگ کے درمیان میں اس کی پوری تفصیلات نہیں آ رہی ہیں کہ یہ کون شخص ہے، کیا شخص ہے، لیکن اس کو پولیس نے اس وقت گرفتار کر لیا ہے۔ دیکھتے ہیں، اگر تازہ رپورٹ آتی ہے تو ہم آپ کے سامنے پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ جو ویڈیو بھی چل رہی ہے وہیں کی اس وقت سامنے آ رہی ہے۔ بہرکیف ناظرین، میں آپ کو اس وقت لے چلتا ہوں ایک ایسی خبر کی جانب جو خبر جو ہے واقعی اچھمبے میں آنے والی ہے، لیکن یہ خبر کل سے سوشل میڈیا میں بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ یہ خبر کا تعلق ہے نیو یارک سے۔ بل گیٹس کو کون نہیں جانتا جو بلینئر ہے۔ بل گیٹس کی بیٹی نے جینیفر گیٹس نے اعلان کیا ہے کہ انہوں نے اپنے لیے دلہے کا انتخاب کر لیا ہے اور وہ اپنے مسلم دوست نائل نثار سے شادی کریں گے۔ جینیفر کے ہونے والے دلہا نائل نثار کا تعلق مصر سے ہے اور وہ ایک معروف گھڑ سوار ہے۔ بل گیٹس کی بڑی بیٹی جینیفر گیٹس اور ان کے ہونے والے شوہر نائل نثار نے سوشل میڈیا ویب سائٹ انسٹاگرام پر برفیلی وادی میں شادی کی پیشکش کی تصاویر شیئر کی۔ میڈیکل کی طالب علم اور گھڑ سواری کی کھلاڑی جینیفر نے نائل نثار کی طرف سے کی گئی شادی کی پیشکش پر ہاں کہتے ہوئے انسٹاگرام پر لکھا، نائل تم بے مثال ہو، ہم دونوں کیا اپنی آگے کی زندگی ایک ساتھ گزارنے، کچھ نیا سیکھنے، فروغ پانے، مسکرانے اور ایک دوسرے سے محبت کرنے کے لیے اب مزید انتظار نہیں کر سکتی۔ بہرکیف ناظرین، ایک خبر ہے، لمبی خبر ہے، لیکن اس خبر کو آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ جب پوری دنیا میں اسلاموفوبیا کا بول بالا ہے، ہر طرف مسلمانوں سے نفرت کی ایک لمبی لکیر، ایک لہر چل رہی ہے، ایسے حالات میں بلینر ملینر جیسوں کی بیٹیاں اگر مسلمانوں سے واٹس ایپ اور سوشل میڈیا میں اعلان شادی کرنے کا اعلان کرتی ہے تو اس کا رد عمل ظاہر سی بات ہے کہ سوشل میڈیا میں کس طرح کا آتا ہے۔ لاکھوں کروڑوں ٹرولرز اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور پھر جو ہے عجیب قسم کا ماحول بن جاتا ہے، لیکن ان تمام چیزوں کی پرواہ کیے بغیر بل گیٹس کی بیٹی جینیفر گیٹس کی جانب سے اعلان کرنا سوشل میڈیا پر اور نائل نثار کو اپنا شوہر بنانے کی جو ہے
اعلان کرنا سوشل میڈیا میں، اس کو قابل تعریف بھی کہا جا رہا ہے، لیکن بل گیٹس کو اس اعلان کے بعد جو ہے بہت زیادہ ٹرول بھی کیا جا رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ دونوں قسم کے عوام اس وقت سوشل میڈیا میں پائے جاتے ہیں۔ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اسلاموفوبیا کی شکار ہو کر کے جو ہے ایک عجیب قسم کی سوچ اور فکر مسلمانوں کے تعلق سے رکھتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں خبر جب کل سے وائرل ہو رہی ہے تو یہ معاملہ اور یہ بحث اس وقت اور اس پر بہت زیادہ تبصرے سوشل میڈیا میں بالخصوص یورپین ممالک میں چرچے میں ہیں، اور فیس بک اور ٹویٹر میں تو یہ لوگ اس وقت چھائے ہوئے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، ایک اور خبر کی جانب آپ کو لے چلتا ہوں، اور وہ ہے کہ روس میں بوسو کنار پر ہاتھ ملانے پر اس وقت پابندی لگا دی گئی ہے۔ جی ہاں، صارفین کے حقوق کے تحفظ کی نگرانی کرنے والے ایک روسی واچ ڈاگ نے روسی شہریوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ ہاتھ ملانے، بوسہ دینے یا چوم کر خوش آمدید کہنے وغیرہ سے پرہیز کرے۔ جیسا کہ یورپین ممالک میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ ملاقات کرنے کا ایک الگ ہی انداز اور الگ ہی طریقہ ہوتا ہے، جیسے عرب ممالک میں بھی اکثر پایا جاتا ہے کہ جب ملاقات کرتے ہیں تو آپ سے گال ملاتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اور چہروں پر ماسک پہن کر رکھیں۔ شہریوں سے کہا گیا ہے کہ وہ بالخصوص بھیڑ والے مقامات پر ایسے عوامل سے بچیں۔ یہ ہدایت کورونا وائرس کی نئی قسم کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے دی گئی ہے۔ ناظرین، کل سے بھی سوشل میڈیا میں آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ جیسے جیسے چائنا میں کورونا وائرس کی وجہ سے اس وقت تک جو رپورٹ مل رہی ہے 10,000 افراد اس وقت جو ہے اس وائرس کے شکار ہو چکے ہیں، جو تصدیق ہو چکی ہے۔ اس کی وجہ سے جو ہے اس وقت کورونا وائرس پورے عالم کے لیے ایک قسم کا جو ہے ایک چیلنج بن چکا ہے، اور ایک عالمی بحران بتایا جا رہا ہے اس کو لے کر کے۔ اگرچہ روس میں اب تک کورونا وائرس کا کوئی بھی کیس سامنے نہیں آیا، لیکن پڑوسی ملک چین کے ساتھ روابط اس احتیاطی تدبیر کی وجہ بنے ہیں۔ روس نے سرحدی پابندیوں میں بھی عائد کر رکھی ہے، جن کا مقصد وائرس کا روس میں ممکنہ پھیلاؤ روکنا ہے۔ تو ناظرین، ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے جو یورپین ممالک اور اس طرح کے یہاں پہ ملاقات کا الگ ہی انداز ہوتا ہے، لوگ گلے ملنے کے ساتھ ساتھ وہاں پہ خواتین اور مرد کے درمیان کوئی فرق نہیں ہوتا، اور عجیب و قسم کی جو ہے ایک ہوتا ہے، ملاقات ہوتی ہیں، ملاقاتوں کا جو آپ لوگ دیکھتے ہیں مختلف چیزوں میں اور مختلف ویڈیوز میں۔ تو اب ان تمام چیزوں پر پابندی لگایا، بالخصوص ایسے علاقوں میں جہاں آبادی زیادہ ہوتی ہے وہاں پر ہاتھ ملانے سے بھی روک دیا گیا ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ چائنا جہاں پر اس وقت نقاب پر اور حجاب پر پابندی عائد کرنے کی بات کہی گئی، بلکہ کئی علاقوں میں وہاں پر اس وقت ماسک پہننے کو، سر کو اوڑے رکھنے کو ضروری قرار دیا گیا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے ناظرین کہ جو ہے کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اپنا منصوبہ بھی جو ہے اس ملک میں اور اپنے قدرت کا بھی نظارہ کراتا رہتا ہے الگ الگ انداز میں۔ تو ظاہر سی بات ہے یہی وجہ ہے کہ اب مختلف کورونا وائرس جب سے بھی پھیلنے کی باتیں کی جا رہی ہیں، الگ الگ دعائیں ہم لوگوں کے سامنے آ رہی ہیں، 5 وقتہ باوضو رہنے کی بھی باتیں کی جا رہی ہیں، اور الگ الگ انداز میں بہت ساری چیزیں اور ان سنتوں کا تذکرہ ایک مرتبہ نکل کر پھر سوشل میڈیا میں وائرل ہو رہا ہے کہ کون سی سنت کو ادا کرنے سے کس طرح کی بیماری سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے، اور 5 وقتہ نماز کے وقت جو وضو ہوتے ہیں اس کی وجہ سے کس طرح کی بیماریوں سے بچاؤ ہوتا ہے، اور اپنے ہاتھوں کو چہروں پر نہ پھیرنا، بہت ساری چیزیں اس وقت سوشل میڈیا میں آ رہی ہیں۔ میں آپ سے ہی کہتا ہوں کہ اسی کے حوالے سے بعض لوگ اپنے من گھڑت چیزیں بھی سوشل میڈیا میں پیش کر دیتے ہیں۔ جب تک دلائل کے ساتھ کوئی احادیث اور دعائیں آپ لوگوں کے سامنے نہ ہو، اس پر ہرگز کوئی یقین نہ کریں۔ بہرکیف اپنا بچاؤ اور اپنی تدبیر اس طرح کے وائرس سے بچانا ضروری ہے۔ جیسے کہ اس وقت کچھ میں فوٹوز آپ کو دکھاتا ہوں، آپ کو میں نے کل اطلاع دی تھی کہ جو ہے چائنا سے بہت سارے لوگ انڈیا کے جو طالب علم وہاں ووہان میں پڑھائی کر رہے تھے وہ آج ہندوستان پہنچ چکے ہیں، اور ان کی تعداد 300 سے زائد ہے، اور وہ یہاں آنے کے بعد ان کو جو ہے ایک آرمی کے کیمپ میں لے گیا ہے جہاں ان کے لیے مخصوص کیا گیا تھا۔ یہ تصویر اس وقت تازہ آئی ہوئی ہیں جو وہاں سے لوگ پہنچے۔ اب ان کو جو ہے یہاں پر اس کیمپ میں رکھا جائے گا، اور اس کیمپ پہ پورے چیک اپ کے بعد ہی ان کو جو ہے کسی بھی طرح سے شہر میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی اور ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ بہرکیف ناظرین، آئیے کچھ تصویریں جو آج وائرل ہوئی میں اس پر اس وقت تبصرہ کرتے ہوئے آپ لوگوں سے بریک لینے کی کوشش کرتا ہوں۔ سب سے پہلے میں آپ کے سامنے پٹنہ کی ایک ویڈیو رکھنا چاہتا ہوں۔ اس ویڈیو کو دیکھیں، اس میں آپ آوازیں لگ رہی ہوں گی۔ دراصل میں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اس لیے لگنا چاہ رہا ہوں کہ یہ ویڈیو کی حقیقت کچھ اور ہے اور اس کو کچھ اور بنا کر کے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دراصل یہ کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہاں پہ کہ جو ہے پٹنہ میں ایک سرسوتی پوجا چل رہی تھی، اور اس میں جو ہے ایک خاص گروپ، یعنی ظاہر سی بات ہے کہ وہ گروپ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں نے اس پر پتھراؤ کیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے دو گروپوں میں جھڑپ ہو گئی۔ اور یہ کس نے کیا ہے؟
एबीपी न्यूज़ को जो है ट्वीट करते हुए, नीतीश कुमार को ट्वीट करते हुए एक शख्स ने ये ट्वीट किया है, जबकि ये हकीकत ऐसा नहीं है। इसमें ना हिंदू मुसलमान के फसादात हुए थे, ना ही सरस्वती पूजा में कोई जो है फतरा हुआ था। असल में 2 हॉस्टल के तलबा के माबैन फतरा हुआ था। फिर उसके बाद जाहिर सी बात है कि हॉस्टल में हर तरह के, हर मज़हब से, हर समाज से ताल्लुक़ आने वाले लोग होते हैं। 2 हॉस्टल में होने वाले फतराव को मजहबी रंग देकर के इस वक्त जो है भड़काव करने की कोशिश की गई। लिहाजा जो लोग पटना से इस वीडियो को अलग अलग अंदाज में शेयर कर रहे हैं, वो सबसे पहले इस हकीकत को जान ले कि ये फ़िरका वाराना फसादात नहीं है। आपका जो है कोई भी वो अफराद जो असबियत रखते हैं और इस माहौल को बिगाड़ने की कोशिशों में हैं, वो इस तरह की कोई फेक खबर देकर के इस वीडियो को शेयर करें तो उसको पहले जानने की कोशिश करें। दरअसल यहाँ जो हुआ है वो 2 हॉस्टलों के तलबा के दरमियान हुए पत्थरबाजी की वजह से उस दोनों के दरमियान जो इलाका होता है, उस इलाके के मकामी लोग गुस्से में आ गए और फिर उन लोगों ने भी जो है वहाँ पर पत्थरबाजी शुरू कर दी, जिसकी वजह से वहाँ पर तनाव का माहौल बना। लेकिन पुलिस वहाँ पहुँच करके हालात को काबू में करने का दावा कर रही है। बहरकत नाज़रीन, बीदर चलते हैं और बीदर के बारे में आपको मालूम है कि यहाँ के एक मशहूर स्कूल को सीए के ख़िलाफ़ बच्चों को ड्रामा करने की वजह से गिरफ़्तार किया गया था और वो 4वीं 5वीं जमात के तलबा थे और ये बहुत ही नाइंसाफ़ी हुई थी तलबा के साथ और वहाँ की उस उस्तानी के साथ जो उनको पढ़ाती हैं। तो इसी बात को जानने के लिए आज असदुद्दीन ओवैसी ने यहाँ पर जिनको गिरफ़्तार किया गया बच्चों को और उस्तानी को, उनसे मुलाकात के लिए यहाँ पहुँचे और उनसे मुलाकात की और यहाँ के इंतज़ामिया, पुलिस इंतज़ामिया से साफ तौर पे कहा कि जो भी हुआ है वो बहुत ही गलत हुआ है। आपने जो है इस तरह बच्चों को गिरफ़्तार करके उनके साथ नाइंसाफ़ी का मामला अपनाया है, लिहाजा स्कूल के ख़िलाफ़ या फिर उस्तानियों के ख़िलाफ़ और जो तलबा के ख़िलाफ़ जो मुक़दमात दर्ज हुए हैं, सेडिशन या दूसरी चीज़ें, उसको हटाया जाए। इसका मुतालबा असदुद्दीन ओवैसी ने आज बीदर पहुँच करके किया है। ये वहीं की तस्वीरें आई हुई है हमारे पास। नाज़रीन, इसके अलावा सदी की डील के सिलसिले में मैंने पूरी तफसीलात आपको दी थी। इस वक्त सऊदी अरब को साफ़ तौर पर तुर्की के सदर एर्दोगान साफ़ तौर पर ललकार रहे हैं। उन्होंने आज के अपने ताज़ा बयान में कहा है, ऐ सऊदी अरब, आवाज़ क्यों नहीं बुलंद कर रहे हैं? कब कुछ कहोगे? बहरीन, ओमान और अबू धाबी तो वहाँ मौजूद थे और तालियां बजा रहे थे। शर्म करो, कुछ शर्म करो। ये साफ तौर पर सऊदी अरब को जो है ललकार रहे हैं तुर्की के सदर एर्दोगान। उन्होंने कहा कि अगर आज हम मस्जिद अक्सा का तहफ़्फ़ुज़ न कर सके तो कल काबे की तरफ उठने वाली शैतानी निगाहों को भी नहीं रोक सकेंगे। बैतुल मक़दिस सुर्ख़ लकीर है। ये सदर एर्दोगान ने किसी भी तरह से जो है मस्जिद अक्सा को यहूदियों के और गासिब इसराइलियों के हवाले करने से मना करते हुए अरब ममालिक को कचौके लगाकर उनको उभारने की कोशिश कर रहे थे कि अगर अब खामोश रहेंगे तो कल को आपकी बारी होगी और कल काबे पे भी इनकी नज़र पड़ेगी। बहरकत नाज़रीन, आइए इस वक्त चलते हैं हम लोग मुरादाबाद में। एक वीडियो आज मुरादाबाद से वायरल हो रही है। आप महसूस कर सकते हैं कि किस तरह का एक तानाशाही माहौल बना हुआ। एक पुलिस अफसर है, गालियां दे रहा है और जो आराम से खड़े हुए तलबा हैं उसकी तस्वीर कशी कर रहा है और उनको ज़बरदस्ती रास्ते से भगा रहा है। ये कहाँ का कानून है? ये किस तरह का काला कानून है? किस तरह की पुलिस की तानाशाही है यूपी में? ये मुरादाबाद की नई वीडियो आ रही है। देखिए किस तरह रिक्शा रोक रोक करके जो है मुस्लिम नौजवानों की तस्वीरें ले रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, आखिर क्या मामला हो रहा है, या यूपी क्या कटा हुआ है, किस तरह का क्या इन लोगों का अलग कानून बना हुआ है, समझ में नहीं आ रहा। ये एक किस्म की नौजवानों को हरासा करने की, डर और खौफ पैदा करने की बात है कि चेहरे के सामने ले जाकर के उनकी तफसीलात पूछता है, उनकी तस्वीर कशी करता है। क्या इस पर कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं करेगा? क्या इस तरह का खौफ का माहौल यहाँ बनाने के लिए पुलिस को खुली छूट दे दी गई इंतज़ामिया की जानिब से? ये पूछना पड़ेगा यूपी की हुकूमत से और अदालती इंतज़ामिया को और दीगर वो लोग जो इस वक्त इंसानी हुकूक के बातें करते हैं, उन लोगों को इन तमाम चीज़ों को सामने रख कर के पेश करना होगा कि आखिर नौजवानों को इस तरह हरासा करने का क्या मतलब है। पब्लिक के सामने उनसे पूछना और जो खड़े हुए हैं अपने अपने काम से जो जा रहे हैं उन लोगों को जो बिल्कुल मुस्लिम नौजवानों को निशाना बना करके इस तरह पूछताछ करना और उनको गालियाँ देना, इसको आवाज़ सुनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह गालियाँ भी दे रहा है वो ये नौजवान, माफ़ कीजिएगा नौजवान कर रहे ये पुलिस ऑफिसर। नाज़रीन, हम इस वीडियो को आखिर में आपके सामने आवाज़ के साथ पेश करेंगे। अब आइए चलते एक और वीडियो आप लोगों के सामने बताता हूँ। एक
یہ خواتین کا ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر 20 خواتین کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. دراصل یہ خواتین بی جے پی دفتر کے سامنے ایسے لیڈران کے خلاف جن کی وابستگی بی جے پی سے ہے ان لوگوں کے خلاف احتجاج کر رہے تھے جو سوشل میڈیا میں جب کوئی تنقید ہوتی ہے ان لیڈران کے خلاف تو وہ ڈائریکٹ ریپ کرنے کا جو ہے دھمکی دیا کرتے تھے. تو پولیس کی جانب سے ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہونے کی وجہ سے آج بی جے پی دفتر کے سامنے ان خواتین نے دھرنا دینا شروع کر دیا اور بی جے پی کے خلاف نعرے لگایا ان کے لیڈران کے خلاف کہ وہ کس طرح خواتین کو جب ان پر کوئی تنقید کرتی ہے پولیٹیکلی یا سیاسی سطح پر تو ان کو جو ہے ریپ کرنے کی دھمکیاں ملتی ہیں. اس وجہ سے جو یہ خواتین نے احتجاج کیا تھا. پھر اس کے بعد جو ہے پولیس نے یہاں سے 20 خواتین کو گرفتار بھی کر لیا. ناظرین تمل ناڈو کے کرشنا گری چلتے ہیں. وہاں پر اس وقت پرزور احتجاج ہوا ہے یا آپ نظارات دیکھ سکتے ہیں. یہ کرشنا گری کیا ہے تمل ناڈو کے یہاں پر بھی پرزور احتجاج ہوا ہے سی اے کے خلاف یا NRC کے خلاف. ہم آپ کو آخر میں آوازوں کے ساتھ یہ کلپ بھی دکھائیں گے. اس کے علاوہ گیا سے بھی کچھ تصویریں آئی ہوئی ہیں شانتی باغ کی. یہاں بھی جو ہے پرزور طور پر خواتین اس وقت شاہین باغ کا نظارہ پیش کر رہی ہیں اور پرزور طور پر جو ہے یہاں بھی بل کے خلاف اور سی اے بل کے خلاف جو احتجاجات کیے جا رہے ہیں. بہرکیف ناظرین کچھ اور بھی خبریں آئی ہوئی ہیں اس وقت. وقت چونکہ ہو چکا ہے میں شام کے ویڈیو نیوز میں وہ خبریں اور وہ تفصیلات رکھوں گا. اس وقت مجھے یہاں پر اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. हम नहीं, ये ऐसा